इस परवर्टेड सोच की, इस मुजरमाना बयानिए की कीमत कौन अदा कर रही है? आपकी फौज, आपकी पुलिस, आपके बच्चे, आपकी बच्चियां। सूबा खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की, इसकी गवर्नेंस, और उसमें पर्दा डालने के लिए मजीद कंफ्यूज किया जाए, और उसकी आड़ में एक ऐसी इस तरह की कार्रवाइयां की जाए कि उसमें करप्शन भी की जाए, उसमें जो चाहे करो, और सारे का सारा मलबा जो सा है इसमें डाल दो कि जी ये तो आप ये तो चूंकि मेरी बात नहीं मानते इसलिए लड़ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के पीछे सियासी और मुजरमाना गठजोड़ है। स्टेटस को नहीं चलेगा। किसी फर्द वाहिद को यह इख्तियार नहीं दिया जा सकता कि वो अपनी ज़ात के लिए रियासत और अवाम के जानो माल और इज्जत और आबरू का सौदा करे। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम दहशतगर्दी का बहादुरी से मुकाबला कर रहे हैं। सोचे समझे मंसूबे के तहत दहशतगर्दों और सहूलतकारों को वापस लाया गया। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के अज़्म की तजदीद करते हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। The people of Pakistan, we need to start saying truth up front. क्योंकि इस झूठ का, इस मनफी सियासत का, इस गुमराह बयानिए का जो खमियाजा है वो अब कई दिहाइयों से आपका ये खूबसूरत सूबा, ये हमारा दिल की जान, ये खैबर पख्तूनख्वा और ये पाकिस्तान जो है इसका वजन उठा रहा है। So we have to collectively rise against this negative propaganda, this negative narrativization and this झूठ और गलाजत से भरी हुई जो एक सियासत है, इससे हमें अपने आप को दूर करना पड़ेगा। गुमराह कुन बयानिए से इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को कमजोर करने की कोशिश की गई। कोई शख्स पाकिस्तान से बाला नहीं। इंसदाद दहशतगर्दी की जंग हमारी बका की जंग है। धरती के बहादुर सपूतों ने अपने खून से बहादुरी की तारीख रकम की। किसी की सियासी मसलहत और अना के लिए हमारे बच्चे कुर्बान हो रहे हैं। दहशतगर्दी पर सियासत करना और कौम को उलझाना, अमरीकी असलहे का दहशतगर्दों के हाथ लगना, भारत का अफगानिस्तान को दहशतगर्दी के बेस के तौर पर इस्तेमाल करना, अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की महफूज पनागाहें, मुल्क में दहशतगर्दी में इजाफे की बड़ी वजूहात हैं। DGISPR। दो 2014 में यह फैसला हो गया था कि जो अफगान मुहाजिरीन हैं इनकी रिपेट्रिएशन करनी है। 2021 में भी उसको हुकूमत ने कहा कि ये करना है। तो आज ये बयानिया कहां से आ गया कि आप इनको वापस नहीं भेजना? तो क्या आप 2014 में गलत थे? क्या आप 2021 में गलत थे? और जब आप कहते हैं कि अफगानिस्तान में कहते हैं अमन आ चुका है, वहां कोई ऑक्यूपेशन फोर्सेस नहीं है, तो हमने कई दिहाइयों से जब अपने अफगान भाइयों को मेहमान नवाजी की, आज जब हुकूमत कहती है, रियासत कहती है कि इनको वापस जाएं, तो उस पर सियासत की जाती है, उस पर बयानिए बनाए जाते हैं, उस पर गुमराह कुन किस्म की बातें की जाती हैं। पाकिस्तान के अवाम की सिक्योरिटी किसी भी मुल्क खुसूसन अफगानिस्तान को रहन नहीं की जा सकती। अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी इक़दाम कर रहे हैं और आइंदा भी करते रहेंगे। सिक्योरिटी के लिए किसी भीख की ज़रूरत नहीं। कौम सीसा फैलाई दीवार की तरह दहशतगर्दों और सहूलतकारों के खिलाफ है। जो खारजियों की सहूलतकारी करेगा वो अपने अंजाम को पहुंचेगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी। मैं यहाँ अफ़वाज पाकिस्तान की जानिब से तजदीद अज़म करने आया हूँ कि हम सब ने मिलकर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की मदद से मिन हासिल कौम दहशतगर्दी के इस नासूर को जड़ से उखाड़ कर फेंकना है इंशाअल्लाह। पाकिस्तान गुज़श्ता 2 दहाइयों से ज्यादा अरसे से दहशतगर्दी के नासूर से नबरदाज़मा है। गुज़श्ता साल खैबर पख्तूनख्वा में 14,535 ऑपरेशन किए गए। रवां साल 10,115 कार्रवाइयाँ की गईं। रोजाना की बुनियाद पर 40 इंटेलिजेंस ऑपरेशन किए जा रहे हैं। रवां साल हलाक खारजियों की तादाद 10 साल में सबसे ज्यादा है। पाक फौज के 272 बहादुर जवान, पुलिस के 140 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी।
सिक्योरिटी फोर्सेस की मुल्क दुश्मनों के खिलाफ कार्रवाइयां। औरकजई में फितौल हिंदुस्तान के खारजी दहशतगर्दों के खिलाफ भरपूर जवाबी कार्रवाई। लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक, मेजर तैयब राहत और 9 जवानों की शहादत में मुलव्वस दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। औरकजई हमले में मुलव्वस तमाम 30 खारजी अपने अंजाम को पहुंचा दिए गए। ISPR। औरकजई में भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की जुर्रतमंदाना कार्रवाई। सदर आसिफ अली जरदारी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। कौम लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक, मेजर तैयब राहत और दीगर शोहदा की कुर्बानियों को हमेशा याद रखेगी। दहशतगर्दी के खिलाफ मुसलसल कामयाबियां हमारे आज़म की अक्कास हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की औरकजई में फितनल खारिज के दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस की पजीराई। लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक शहीद और मेजर तैयब राहत समेत दीगर शोहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाने देंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस जान हथेली पर रखकर अर्ज़ वतन की हिफाजत में शबो रोज़ मसरूफ़ हैं। दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम कभी कामयाब नहीं होने देंगे। दहशतगर्दी के अफरीद के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रखेंगे। वज़ीर आज़म। पाकिस्तान में जत्थों की सियासत, जत्थों के नाम पर, मजहब और इंतहा पसंदी के नाम पर जाती मकासद के लिए किसी भी किस्म के इज्तिमा बिल्कुल दहशतगर्दी में आते। बहुत सारे मुकदमात ज़ेरे इल्तवा हैं जिसमें बहुत सारे पुलिस वाले शहीद हुए हैं। वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे। इसको लीड करने वाले, इसके सरगना, लोगों को वर्गलाने वाले इसके जिम्मेदार हैं और वो कटहरे में आपको नजर आएंगे। पुरअमन एहतजाज सबका हक, इंतशार की इजाजत नहीं। TLP फसाद फैला रही है। जत्थों की सियासत और मुतालिबात मनवाने की अब कोई गुंजाइश नहीं। गाजा अमन मुआहदे के बाद TLP का एहतजाज समझ से बालातर है। लाहौर में TLP के लोगों ने सेफ सिटी कैमरे तोड़े, हवाई फायरिंग की। दर्जन से जायद पुलिस और रेंजर्स एहलकार जख्मी हुए। पुरतशद्दुद जत्थे ने मस्जिद के तकद्दुस का भी ख्याल न रखा। जिम्मेदारों को कटहरे में लाएंगे। वजीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी की अहम न्यूज कॉन्फ्रेंस। वफाक का अमन अमान यकीनी बनाने के लिए फेडरल कांस्टेबलरी की इस्तेदाद कार बढ़ाने का फैसला। FC जवानों को जदीद तकाज़ों के मुताबिक तरबियत दी जाएगी। वज़ीर दाखिला की ज़ेर सदारत फेडरल कांस्टेबलरी हेडक्वार्टर पेशावर में अहम इजलास। अमन अमान की सूरत हाल का जायजा। फेडरल कांस्टेबलरी को पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की फोर्स बनाना तरजीह है। दहशतगर्दी के खिलाफ FC के बहादुर सपूतों की लाजवाल कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं मोहसिन नकवी। पाकिस्तान सऊदी अरब ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल के चेयरमैन शहजादा मंसूर बिन मोहम्मद आले सऊद की क़यादत में खुसूसी वफ्द की लाहौर आमद। वज़ीर आला पंजाब ने हवाई अड्डे पर वफ्द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर आला मरियम नवाज से वफ्द की मुलाकात। खादिम हरमैन अशरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान अब्दुल अजीज के लिए अकीदत और एहतराम का इजहार। वज़ीर आला मरियम नवाज का सऊदी सफ़ीर की तरफ से सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान की फराहमी पर इजहार तशक्कुर। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत कौमी अहमियत के मनसूबों पर पेशरफ्त का जायजा इजलास। दो तरफा और कसीर जहती बैन अल-क़ौमी शराकतदारों की माली मामलत से जारी कौमी तरक्याती मनसूबों का तफसीली जायजा। इसहाक़ डार का मनसूबों के बरवक्त तकमील और फंड्स का मौसर इस्तेमाल यकीनी बनाने की ज़रूरत पर जोर। मनसूबों के पेशरफ्त पर मुतालिका इदारों को मौसर निगरानी का निज़ाम कायम करने की हिदायत। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से इथियोपिया के सफ़ीर जमाल बेकर अब्दुल्ला की अलविदाई मुलाकात। कराची अदेस अबाबा के दरमियान बराह रास्त परवाज़ों जैसे संगे मील पर मुबारकबाद। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान इथियोपिया ताल्लुकात मजबूत करने में सफ़ीर के किरदार को सराहा। तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन बढ़ाने के अज़्म का यादा। इथियोपियन सफ़ीर का पाकिस्तानी अवाम की तरफ से मिलने वाले प्यार और दोस्ताना माहौल पर इजहार तशक्कुर। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का इथियोपिया के सफारत खाने का दौरा। इथियोपिया के सफ़ीर से अलविदाई मुलाकात। वज़ीर इत्तलात का डॉक्टर जमाल बेकर अब्दुल्ला को शानदार सफारती खदमात पर खराज तहसीन। दोनों मुल्कों के माबैन ताल्लुकात को मजबूत बनाने पर सफ़ीर की खदमात को सराहा। PTV इथियोपिया के सफ़ीर के सफारती खदमात पर दस्तावेजी प्रोग्राम तैयार करेगा। दस्तावेजी प्रोग्राम ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए खदमात के एतराफ़ में नश्र किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़।
बारबाडोस में कॉमनवेल्थ पार्लिमानी कॉन्फ्रेंस, चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी का आलमी चैलेंजेस से निपटने के लिए इज्तिमाई अज़्म पर जोर। माहौलियाती तब्दीली और मसनूई ज़हारत के चैलेंजेस से निपटने के लिए इज्तिमाई कोशिशों की ज़रूरत है। पार्लियामेंटेरियन कमज़ोर तबकात की आवाज़ और एहतसाबी अमल के मुहाफ़िज़ हैं, चेयरमैन सेनेट। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की सरबराह जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। सूबे की अमन अमान की सूरत हाल समेत मुतादिद अहम उमूर पर तफसीली मुशावरत। मुख्तलिफ इलाकों में दरपेश अमन अमान के चैलेंजेस, वज़ीर आला के इस्तीफे और मजमूई सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं का ज़िम्मी इंतखाबात पर भी तबादला ख्याल। कश्मीरियों को खौफ और दहशत का निशाना बनाने के लिए मकबूजा कश्मीर में बड़े पैमाने पर छापे। भारतीय फोर्सेस ने खवातीन और बुजुर्गों समेत मकीनों को हिरासा किया। अहम दस्तावेजात, कीमती सामान कब्जे में ले लिया। भारतीय काबिज हुकाम की जानिब से काले कानून के तहत कश्मीरियों की जायदादें जब्त करने का सिलसिला जारी। भारतीय तसल्लुत के बायस जहनी अमराज में मुब्तला कश्मीरियों की तादाद में तेजी से इजाफा। मकबूजा कश्मीर में जुल्म और तशद्दुद नफ्सियाती मसाइल की बड़ी वजह करार। गजा में जंग बंदी मुआहदे पर अमल दरामद। जंग बंदी से फलस्तीनी कैदियों और यरगमालियों की रिहाई की राह हमवार होगी। इसराइली फोर्सेस की वापसी जारी। गजा में फलस्तीनी पुलिस फोर्स तैनात की जाएंगी। मुआहदे में रफा क्रॉसिंग दोनों अतराफ खोलने की शेक शामिल। जंग बंदी मुआहदा मुस्तकिल अमन की बुनियाद बनेगा। नोबेल अमन इनाम 2025 वेनेजुएला की मारिया कोरिना मचाडो के नाम। मारिया कोरिना मचाडो ने वेनेजुएला के अवाम के जमहूरी हकूक के लिए अनथक कोशिश की। नोबेल पीस प्राइज उस शख्स को दिया जाता है जिसने मुल्कों के दरमियान रफाकत बढ़ाने, मुस्तकिल फौजें खत्म या कम करने और अमन के क़याम और फ़रोग़ के लिए सबसे ज़्यादा या बेहतरीन काम किया हो। पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका टेस्ट सीरीज पहला मैच इतवार से शुरू होगा। दोनों टीमों के कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में तरबियती सेशंस, बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग की प्रैक्टिस। 2 मैचेस की सीरीज का दूसरा टेस्ट 20 अक्टूबर से रावलपिंडी में खेला जाएगा। Živcev po desni strani, tu je Riyad Mahrez je v kazenskem prostoru, priložnost za Alžirijo, gol za puščavske lisjake Amure. अलजायर ने वर्ल्ड कप 2026 के लिए क्वालिफाई कर लिया। अलजायर की सोमालिया को एकतरफा मुकाबले के बाद 3-0 से शिकस्त। मोहम्मद अमूरा ने 2 गोल स्कोर किए। अलजायर की टीम 5वीं मरतबा वर्ल्ड कप खेलेगी। और चीन में शंघाई मास्टर्स टेनिस, सर्बिया के नोवाक जोकोविच सेमीफाइनल में पहुंच गए। क्वार्टर फाइनल में बेल्जियम के जिजो ब्रिजिस को शिकस्त। मोनाको के वैलेंटिन वॉशेरो की डेनमार्क के होल्गर यून के खिलाफ कामयाबी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। खबरनामे में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नाजिया खान। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। छाती का सरतान एक मुहलिक मर्ज है, लेकिन बरवक्त तशखीस से इलाज मुमकिन है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में 90,000 से जायद खवातीन हर साल इस मर्ज का शिकार हो जाती हैं। इनमें से 40,000 जान की बाजी हार जाती हैं। फौरी इलाज से 99% मरीज सेहतयाब हो जाते हैं। 40 साल से जायद उम्र की खवातीन बाकायदगी से अपना मुआयना कराएं। मामूली सी तब्दीली को भी नज़रअंदाज मत करें। गैर मामूली अलामात मसलन गिल्टी, सूजन या दर्द की सूरत में फौरन मुआलिज से रजू करें। मोहतात रहें, महफूज रहें।
خبرنامے کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں، مسلح افواج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کہتے ہیں پاکستان سے بالاتر کوئی فرق نہیں ہے، اب سٹیٹس کو نہیں چلے گا۔ ملک میں تبدیلی اور بہتری تب آئے گی جب نیشنل ایکشن پلان پر صحیح معنوں میں عمل درآمد ہوگا۔ پشاور میں نیوز کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ پاکستان کے عوام کے تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ افغانستان نان اسٹیٹ ایکٹرز کی آماجگاہ بن چکا ہے، انسداد دہشت گردی کی جنگ ہماری بقا کی جنگ ہے۔ نیوز کانفرنس کی تفصیل شیئر کر رہے ہیں رانا شہزاد السلام۔ مسلح افواج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے پشاور میں طویل نیوز کانفرنس کرتے ہوئے ان تمام سوالات کے تفصیلی جواب دیے جو پاکستان کے دشمن عوام میں اپنے گمراہ کن بیانیے کی صورت میں پھیلا رہے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ کسی فرد واحد کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے کسی کی جان و مال کا سودا کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ جوانوں کی شہادتوں پر کسی کو سیاست کی اجازت نہیں دیں گے۔ کیا آج ہم ایک بیانیے پہ کھڑے ہیں؟ کیا آپ کو یہ آواز نہیں آتی کہ ان دہشت گردوں سے بات چیت کر لی جائے، مذاکرات کر لیے جائیں؟ آر وی فالوئنگ دس نیشنل ایکشن پلان؟ کیا ہر مسئلے کا حل بات چیت میں ہے؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ مجھے بتائیں۔ اگر ہر مسئلے کا حل بات چیت میں ہے تو جب 6-7 مئی کو ہندوستان نے پاکستان پہ میزائل مارے، معصوم بچوں اور خواتین اور مدرسوں اور مساجد کو شہید کیا، تو آپ نے اس ملک کے عوام نے یہ کیوں نہیں کہا کہ اگلے دن بات چیت کر لیتے ہیں؟ ایک سوال پر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا کہ نیشنل ایکشن پلان کے متفقہ 14 نکات پر اس لیے عمل درآمد نہیں کیا جا رہا کیونکہ کچھ لوگوں نے اپنے سیاسی مفاد کے لیے مجرموں کے ساتھ گٹھ جوڑ کر رکھا ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ کون سے عوامل ہیں، ان عوامل کو جاننا ضروری ہے جن کی وجہ سے دہشت گردی موجود ہے۔ یہ 5 نکات میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ نیشنل ایکشن پلان کے نکات پر کلن عمل کرنا نہیں۔ دوسری وجہ، دہشت گردی کے معاملے پر سیاست کرنا اور قوم کو اس سیاست میں الجھانا۔ تیسری وجہ، بھارت کا افغانستان کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے بیس آف آپریشنز کے طور پر استعمال کرنا۔ چوتھی وجہ، افغانستان میں دہشت گردوں کو محفوظ پناہ گاہیں اور جدید ہتھیاروں کی دستیابی۔ اور 5ویں وجہ، دہشت گردی کے پیچھے ایک ٹیرر کرائم نیکسس ہے جس کو مکمل طور پر مقامی اور سیاسی پشت پناہی حاصل ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے مزید کہا کہ خارجی دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے لیے پاک سرزمین تنگ کر دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اب سٹیٹس کو نہیں چلے گا۔ 25 کروڑ عوام نے اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے یہ جو آپ پہ افریت دہشت گردی کی، اس ہائیبریڈ کی جو آپ پہ مسلط کی گئی ہے، ہم نے اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ تو اگر کوئی اپنے سیاسی مقصد کے لیے، اپنے چھوٹے سے تنگ نظر فائدے کے لیے، گمراہ کرنے کے لیے اس طرح کے بیانات دیتا ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اگر آپ آپریشن نہیں کریں گے تو آپ کیا کریں گے؟ آپ ان کو گھروں میں بلائیں گے اپنے؟ ایک سوال پر ترجمان پاک فوج نے کہا کہ افغانستان سے انتہائی جائز مطالبہ ہے کہ وہ اپنی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہ کرنے دے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان نان اسٹیٹ ایکٹرز کی آماجگاہ بن چکا ہے۔ ہم افغان حکومت سے صرف ایک بات کرتے ہیں کہ آپ برائے مہربانی آپ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں۔ اینڈ وی پٹ دی ایویڈنس کہ یہ آپ کے پاس وہاں پہ لیڈرز ہیں، یہ ان کے خارجیوں کے سہولت کار ہیں جو موجود ہیں، یہ آپ کے مراکز ہیں جو وہاں موجود ہیں۔ تو یس وی انگیج، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت، پاکستان کی ٹیریٹریل انٹیگریٹی کے لیے we are doing and we will continue to do whatever is necessary۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا کہ پاکستان کے عوام سانیہ 9 مئی مقدمات کے ضامن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے آئین کی مضبوطی میں ہی ہم سب کی بقا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے شہداء پاکستانی قوم کے ماتھے کا جمر ہیں اور پاکستان ہمیشہ زندہ باد رہے گا۔ رانا شہزاد الاسلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا ہے کہ پاکستان کے عوام کی سیکیورٹی کسی ملک خصوصاً افغانستان کو رہن نہیں کی جا سکتی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی اہم وجہ گمراہ کن بیانیہ ہے۔ پشاور سے ساجد اختر کی رپورٹ۔
پشاور میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے واضح کیا کہ جو لوگ ماضی میں دہشت گردوں سے مذاکرات کی وکالت کرتے رہے وہی سوچ آج ریاست کے لیے خطرہ بن رہی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے دہشت گردی کے خلاف ریاستی موقف کو سیاسی بنایا اور غیر ریاستی عناصر سے مذاکرات کی کوشش کر کے ریاستی عزم کو کمزور کیا۔ اوور آل پچھلے 3 مہینے میں 3984 ٹیررسٹ انسیڈنٹس ہیں، ان میں سے 70% خیبر پختونخوا میں کیوں ہیں؟ یہ بڑا ایک لاجیکل سوال ہے۔ یہ جو دہشت گردی کے آپ کو یہاں پہ بلابز نظر آ رہے ہیں، جو انسیڈنٹس نظر آ رہے ہیں، یہ آپ کو سندھ میں اور پنجاب میں کیوں نہیں نظر آ رہا؟ ہمارے اس عظیم صوبے میں بجائے اس کے کہ دہشت گردی کو پرفارمنس سے، گورننس سے، قانون کی عملداری سے ختم کیا جائے، اس کو صوبائیت کا رنگ دیا جائے، اس پہ سیاست کی جائے، کیا یہ بذات خود ایک مجرمانہ عمل نہیں ہے؟ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ماضی میں مذاکرات کیے گئے مگر ان کا نتیجہ کچھ نہیں نکلا، جن سے بات چیت کی گئی انہوں نے وعدے توڑے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ 2 ٹوک اور واضح موقف اختیار کیا جائے۔ ایک سوال پر ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ریاست مخالف قیادت کا تصور ہی ناممکن ہے کہ گورننس کی بجائے، پرفارمنس کی بجائے، کیپیسٹی آف کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو بڑھانے کی بجائے، ایک بیانیہ بنانے کی بجائے، اپنے لا اینڈ آرڈر کو، اپنے کرمنل جوڈیشل سسٹم کو اسٹرینتھن کرنے کی بجائے، یہاں پہ جو انلیگل افغانز اور دوسرے ایلینز ہیں ان کو پش بیک کر کے افغانستان واپس بھیجنے کی بجائے ایک کنفیوژن اور ابہام پیدا کیا جائے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے نیوز کانفرنس کے لیے پشاور کا انتخاب اس پیغام کے طور پر کیا کہ ریاست خیبر پختونخوا کے عوام کے ساتھ کڑی ہے اور پاکستان مخالف عناصر کو یہ باور کرانا چاہتی ہے کہ صوبے کے عوام کو مزید دہشت گردی کا نشانہ نہیں بننے دیا جائے گا۔ دہشت گردی کے عناصر کے مکمل خاتمے کے لیے ضروری ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں ذاتی اور جماعتی مفادات سے بالاتر ہو کر ریاستی سلامتی اور قومی مفاد میں سیکیورٹی اداروں کا بھرپور ساتھ دیں۔ ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ سیکیورٹی فورسز کی ملک دشمنوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ 7 اکتوبر کو خیبر پختونخوا کے ضلع اورکزئی میں فی الحال ہندوستان کے خارجی دہشت گردوں کے خلاف بھرپور جوابی کارروائی کی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے شدید فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گردی کے واقعے میں ملوث تمام 30 بھارتی سپانسرڈ خوارج کو جہنم واصل کر دیا۔ واقعے میں لیفٹیننٹ کرنل جنید طارق اور میجر طیب راحت سمیت وطن کے 11 بہادر بیٹے شہید ہوئے تھے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے مصدقہ انٹیلیجنس اطلاعات پر ضلع اورکزئی کے علاقے جمال مایا میں آپریشن کیا تھا۔ ان کامیاب کارروائیوں کے ذریعے اصل مجرموں کو انصاف کے کٹہرے ملا کر انصاف کے تقاضے پورے کیے گئے ہیں۔ علاقے میں پائے جانے والے کسی بھی ممکنہ بھارتی سپانسرڈ خارجی کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشنز جاری ہیں۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے بھارتی سپانسرڈ دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اورکزئی میں بھارتی سرپرست خوارج کے خلاف سیکیورٹی فورسز کی جرأت مندانہ کارروائی پر خراج تحسین پیش کیا ہے۔ انہوں نے گزشتہ دنوں اورکزئی کے علاقے جمال مایا میں فتن خارج کے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کے افسران اور اہلکاروں کی تعریف کی اور کارروائی میں ملوث 30 دہشت گردوں کو جہنم رسید کرنے پر سیکیورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز کے افسران اور اہلکار اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر ملک دشمن عناصر کے ناپاک عزائم سے عرض وطن کی حفاظت میں شب و روز مصروف عمل ہیں۔ لیفٹیننٹ کرنل جنید طارق شہید اور میجر طیب راحت شہید سمیت دیگر شہداء کی قربانیاں رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ افواج پاکستان کا ہر افسر اور جوان جو وطن عزیز کی خاطر جام شہادت نوش کرتا ہے پوری قوم کا فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ عرض وطن کی حفاظت کے غیر متزلزل عزم کے ساتھ پوری قوم اپنی بہادر افراد کے شانہ بشانہ ہے۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ دہشت گردی کے افریت کے مکمل خاتمے تک اس کے خلاف جنگ جاری رکھیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت نے امن و امان یقینی بنانے کے لیے فیڈرل کانسٹیبلری کی استعداد کار بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایف سی جوانوں کو جدید تقاضوں کے مطابق تربیت دی جائے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے پشاور میں فیڈرل کانسٹیبلری ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے فیڈرل کانسٹیبلری کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت فیڈرل کانسٹیبلری کے ہیڈ کوارٹر میں اہم اجلاس منعقد ہوا جس میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ قیام امن کے لیے فیڈرل
फेडरल कॉन्स्टेबलरी को हर तरह से मजबूत किया जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि फेडरल कॉन्स्टेबलरी को पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की फोर्स बनाना तरजीह है। फेडरल कॉन्स्टेबलरी फोर्स के लिए हर तरह के वसाइल फराहम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि फेडरल कॉन्स्टेबलरी के बहादुर सपूतों ने दहशतगर्दी के खिलाफ लाजवाल कुर्बानियां दी हैं। वफाकी वज़ीर मोहसिन नकवी ने कहा कि फेडरल कॉन्स्टेबलरी की अजीम कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। फेडरल कॉन्स्टेबलरी अमन व अमान यकीनी बनाने के लिए अहम किरदार अदा कर रही है। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत ने वाज़े पैगाम दिया है कि किसी भी सूरत पुरतशद्दुद एहतजाज बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। TLP के माजी के वाक़यात नुकसानदेह साबित हो चुके हैं और ऐसे मुजाहरे अमन व अमान के लिए खतरा हैं। तफसील बताएंगे अहमद फराज। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि TLP फ़लस्तीन और गजा के नाम पर एहतजाज कर रही है, जबकि पूरी दुनिया फ़लस्तीन के मामले पर खुश है, क्योंकि इसराइल को पसपा होना पड़ा और अब इस एहतजाज का कोई मकसद नहीं। गजा और फ़लस्तीन के इस मसले के हल के बाद ये एहतजाज की वजह क्या? ये शायद सबसे बड़ी सोचने की वजह है कि मसला जिसका हल हो चुका, उस हल के होने पर फरीकैन, जो कि सबसे बड़ा फरीक गजा के लोग और फलस्तीनी थे, वो खुश हैं, वो मुतमिन हैं, उसके बावजूद एहतजाज उनके नाम पर क्यों हो रहा है? इसका मकसद फिर यकीनन कुछ और है। वजीर ने कहा कि TLP के गिरफ्तार मुलजिमीन के एतराफ़ी बयानात मिल चुके हैं, जिनमें तशद्दुद की मनसूबाबंदी की तफसील मौजूद है और कुछ अफराद के पास पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में इस्तेमाल होने वाला सामान भी मिला है। उन्होंने बताया कि पुलिस और रेंजर्स के मुताद्दिद एहलकार जख्मी हुए और सेफ सिटी कैमरों को भी नुकसान पहुंचा, जबकि फायरिंग की वारदातें भी रिकॉर्ड हुई हैं। फैसला बिल्कुल क्लियर है। पाकिस्तान में जत्थों की सियासत, जत्थों के नाम पर, मजहब और इंतहा पसंदी के नाम पर, जाती मकासद के लिए किसी भी किस्म के इज्तिमा बिल्कुल दहशत गर्दी में आते। तलाल चौधरी का कहना था कि हुकूमत की पॉलिसी दो टोक है, मुल्क में तशद्दुद और तमाशा बर्दाश्त नहीं किया जा सकता और पंजाब हुकूमत मामले को बेहतरीन अंदाज में हैंडल कर रही है। हुकूमत ने वाज़ा किया है कि अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल को किसी कीमत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अहमद फराज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से इथियोपिया के पाकिस्तान में सफ़ीर डॉक्टर जमाल बेकर अब्दुल्ला ने इस्लामाबाद में अलविदाई मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने इथियोपियन सफ़ीर को ओहदे की मुद्दत कामयाबी से मुकम्मल होने पर मुबारकबाद दी और पाकिस्तान इथियोपिया के बाहमी ताल्लुकात मजबूत करने में सफ़ीर के किरदार को सराहा। वज़ीर आज़म ने इथियोपियन सफ़ीर के ओहदे की मुद्दत में बाहमी तिजारती मुआहिदा, कराची ता अदेस अबाबा के दरमियान बराह रास्त परवाज़ों जैसे संग मील अबूर करने पर खुसूसी मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने अफ्रीका में इथियोपिया के अहम किरदार को उजागर करते हुए पाकिस्तान का इथियोपिया के साथ तिजारत, सरमायाकारी, ज़राअत और टेक्नोलॉजी के शोबों में बाहमी ताउन को मज़ीद बढ़ाने के आज़म का यादा किया। इस मौके पर इथियोपियन सफ़ीर ने वज़ीर आज़म से अलविदाई मुलाकात पर शुक्रिया अदा किया और अपने ओहदे की मुद्दत के दौरान हुकूमत और पाकिस्तानी अवाम की तरफ से मिलने वाले ताउन और दोस्ताना माहौल फराहम करने पर शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान के दौरे पर आए सऊदी पाक ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल का खुसूसी वफ्द आज लाहौर पहुंचा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने लाहौर एयरपोर्ट पर सऊदी पाक ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल के वफ्द को खुशामदीद कहा। सऊदी पाक ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल के वफ्द ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से मुलाकात की। वज़ीर आला ने खातमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के लिए अक़ीदत व एहतराम का इज़हार किया। पाक सऊदी बिजनेस फोरम के चेयरमैन शहज़ादा मंसूर बिन मोहम्मद बिन साद सऊद वफ्द की क़यादत कर रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने सऊदी सफ़ीर की तरफ से सैलाब मुतासरीन के लिए घरेलू सामान फराहम करने पर उनका शुक्रिया अदा किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत मुल्की मईशत की सूरत हाल का जायज़ा इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में माली साल 2026 की पहली तिमाही के आदाद शुमार पेश किए गए और IMF मिशन के हालिया दौरे के दौरान होने वाली बातचीत पर ब्रीफिंग दी गई। नायब वज़ीर आज़म ने सैलाबी सूरत हाल के बावजूद मईशत की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया और मुतल्लिका इदारों की काविशों को सराहा। इजलास में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब, वज़ीर मुमलिकत ख़जाना बिलाल अज़हर कयानी, मुआविन ख़ुसूसी तारिक बाजवा, सेक्रेटरी ख़जाना, चेयरमैन FPR और दीगर हुकाम ने शिरकत की।
نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے قومی اہمیت کے منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس کی صدارت کی۔ ان منصوبوں کے لیے دو طرفہ اور کثیر الجہتی بین الاقوامی شراکت داروں کی طرف سے مالی اعانت فراہم کی جا رہی ہے۔ نائب وزیر اعظم نے منصوبوں کی بروقت تکمیل کی ضرورت پر زور دیا تاکہ بین الاقوامی شراکت داروں کی طرف سے دیے گئے فنڈز کو انتہائی مؤثر انداز میں استعمال کیا جا سکے۔ متعلقہ حلقوں کو ان منصوبوں کے وقتاً فوقتاً پیش رفت کے جائزے کے لیے ایک مؤثر نظام قائم کرنے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں وفاقی وزراء، اٹارنی جنرل، معاون خصوصی طارق باجوہ اور حکام نے شرکت کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی صدارت میں چینی کے سٹاک اور مارکیٹ میں قیمتوں کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ملک میں چینی کی درآمد کے شیڈول کا بھی جائزہ لیا گیا۔ اس بات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا کہ بروقت حکومتی مداخلت اور چینی کی درآمد کی وجہ سے سٹاک کی سطح تسلی بخش ہے اور قیمت مستحکم ہے۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے کابینہ کمیٹی برائے بین الحکومتی تجارتی لین دین کے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں کمیٹی نے سرکاری اداروں کی نجکاری سے متعلق اقدامات کا جائزہ لیا۔ اجلاس میں معاشی اصلاحات کے لیے نجی شعبے کے کردار کو فروغ دینے، اثاثوں کی آسان منتقلی کو یقینی بنانے کے لیے G2G انتظامیہ کی حتمی شکل دینے پر توجہ مرکوز کی گئی۔ نجکاری ڈویژن کی طرف سے دی گئی سمری پر کمیٹی نے فرسٹ ویمن بینک کے لیے ریفرنس پرائز کی منظوری دی۔ یہ اقدام پاکستان کے بینکنگ شعبے میں UAE کی سرمایہ کاری کو آسان بنانے کے لیے اہم سنگ میل ہے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن شامل کریں گے اس بریک کے بعد، ساتھ رہیے۔ تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق۔ 2 بچوں کے آج ایک فیصلے سے اپنے وسائل اور خاندان میں توازن کی بنیاد رکھیں اور خوشحال پاکستان کا خواب تعبیر کریں۔ خاندانی منصوبہ بندی اور صحت سے متعلق مفت مشوروں اور سہولیات کے لیے محکمہ صحت و آبادی کے قریبی مراکز پر تشریف لائیں۔ اپنوں کے روشن کل کے لیے دانشمندانہ فیصلہ کریں آج۔ متوازن خاندان، خوشحال پاکستان۔ ڈائریکٹریٹ جنرل بہبود آبادی، محکمہ صحت و آبادی، حکومت پنجاب۔ چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی نے بارباڈوس میں منعقدہ 68ویں کامن ویلتھ پارلیمنٹری کانفرنس کے ایک اہم سیشن کی صدارت کرتے ہوئے اس تاثر کو یکسر مسترد کر دیا کہ انہوں نے بھارتی پارلیمانی وفد سے مصافحہ کرنے سے گریز کیا۔ چیئرمین سینیٹ نے کہا کہ میں نے بھارتی وفد سے مصافحہ کیا تھا اور ابھی بھی مصافحہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ بہتر طرز حکمرانی، کثیر الجہتی اور بین الاقوامی تعلقات میں دولت مشترکہ کے کردار کے عنوان سے ایک خصوصی سیشن کی صدارت کرتے ہوئے چیئرمین سینیٹ نے کہا کہ آج کی جڑی ہوئی دنیا میں ہمارا اجتماعی عزم یہی طے کرتا ہے کہ ہم جمہوری زوال، ماحولیاتی تبدیلی، مصنوعی ذہانت کا بڑھتا ہوا اثر یا جمہوری اداروں کے تحفظ جیسے چیلنجز کا سامنا کس طرح کرتے ہیں۔ انہوں نے اجلاس کے 3 اہم نکات پر روشنی ڈالی اور کہا کہ بیرونی سطح پر مضبوطی کے لیے داخلی سطح پر اچھی طرز حکمرانی ناگزیر ہے۔ بلوچستان کے کلچر کو دنیا سے روشناس کرانے کے لیے اسلام آباد کے شکرپڑیا میوزیم میں 3 روزہ گرینڈ بلوچستان ٹورزم فیسٹیول شروع ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان 20 سرفراز بگٹی نے فیسٹیول کا افتتاح کیا۔ سعید وزیر کی رپورٹ۔ پاکستان 4 اکائیوں گلگت بلتستان اور کشمیر پر مشتمل ایک ایسا خطہ ہے جس کا ہر علاقہ اور ہر شہر اپنی شناخت رکھتا ہے۔ بلوچستان کے کلچر اور ثقافت کو دنیا سے روشناس کرانے اور بلوچستان کا مثبت امیج دکھانے کے لیے شکرپڑیا میں 3 روزہ فیسٹیول کا آغاز ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی، وفاقی وزیر برائے تجارت جام کمال خان اور ثقافتی ورثہ کے وفاقی وزیر اورنگزیب کھچی نے اس موقع پر تقریب میں شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا کہنا تھا کہ بلوچستان قدرتی وسائل سے مالا مال ایک ایسا خطہ ہے جہاں پر حکومت سیاحت پر پوری توجہ دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے دنوں میں بلوچستان سرمایہ کاروں کا ہب بننے والا ہے۔ بلوچستان ایک مہمان نواز لوگوں کا خطہ ہے۔ جس طرح اس کے لوگ مہمان نواز ہیں اس طرح اس کے پہاڑ، اس کے صحرا، اس کے ساحل، اس کے باغات، اس کے جنگلات وہ بھی اسی طریقے سے سحر انگیز ہیں۔ اور بلوچستان میں جو ٹورزم کا پوٹینشیل ہے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے وہ ہمیشہ کو ریلیٹ کرتی ہے ود ٹورزم، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ آج بھی بلوچستان میں جو ٹورزم ہے وہ ہو رہی ہے۔ ابھی مجھے گرین پاکستان والے بتا رہے تھے
کہ جو ان کے ریزورٹ ہیں جو انہوں نے شروع کیے ہیں گڈانی میں، وہ اللہ کے فضل و کرم سے ویکینڈز پہ وہ اوور آکوپائڈ ہوتے ہیں۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان کا مثبت تشخص دنیا کو دکھانا بہت ضروری ہے۔ بلوچ عوام محب وطن ہے اور ملک کے دیگر حصوں کی طرح یہاں کا کلچر پاکستان بھر سے آنے والے سیاحوں کو دکھانا چاہتے ہیں۔ جب آپ اپنی انفراسٹرکچر ڈیولپ کریں گے کہ لوگ سندھ سے، پنجاب سے، کے پی سے بلوچستان آئیں، بلوچستان کے لوگ پنجاب جائیں، تو یہ جو آپ کی انٹرنل اکانومی ہے یہ شیئرنگ کرے گی۔ آپ اپنے لوگوں کے اندر انویسٹ کریں، دنیا آپ کے پاس آئے گی۔ ہم انورڈ انویسٹمنٹ نہیں کرتے، ہماری انویسٹمنٹ ہمیشہ آؤٹ ورڈ کی طرف ہوتی ہے۔ انورڈ کریں، اس کو ڈیولپ کریں، دنیا نے ایسے ہی کیا ہے۔ 3 روزہ فیسٹیول میں پاکستان بھر کے عوام کو بلوچستان کی مہمان نوازی اور اس کے ثقافتی رنگوں کو اجاگر کرنا ہے۔ سعید وزیر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اسپیشل ایجوکیشن کے حوالے سے اجلاس ہوا، جس میں خصوصی بچوں کے لیے ہمت کارڈ پروگرام میں شمولیت کے اصولی فیصلے اور 48 نئی بسیں فراہم کرنے کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ کی معاون خصوصی ثانیہ عاشق نے اجلاس کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ صوبے کی تاریخ میں پہلی مرتبہ مختصر ترین مدت میں خصوصی بچوں کے 5000 سے زائد داخلے کا ریکارڈ قائم ہوا ہے۔ غریب بچوں کو مریم نواز آٹزم اسکول میں مکمل طور پر مفت تھراپی اور تعلیم دی جائے گی۔ نصاب تعلیم میں کمیونیکیشن، لائف سکلز، اسلامی اور اخلاقی تعلیم سمیت جدید بین الاقوامی ماڈلز شامل ہیں۔ آٹزم اسکول میں 3 سے 16 سال کے بچوں کو داخلہ دیا جائے گا۔ مریم نواز آٹزم اسکول اینڈ ریسرچ سینٹر میں بچے 22 سال کی عمر تک زیر تعلیم اور زیر علاج رہیں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطاءاللہ طارق نے ایتھوپیا کے سفارت خانے کا دورہ کیا اور پاکستان میں تعینات ایتھوپیا کے سپردوش ہونے والے سفیر ڈاکٹر جمال بیکر عبداللہ سے الوداعی ملاقات کی۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے دونوں ممالک کے مابین تعلقات کو مزید مضبوط اور نئی بلندیوں تک پہنچانے کے لیے ڈاکٹر جمال بیکر کے شاندار کردار اور سفارتی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر جمال نے پاکستان اور ایتھوپیا کے عوام کے درمیان دوستی کے رشتوں کو مزید مستحکم کیا۔ وزیر اطلاعات نے ایتھوپیا کے وزیر اعظم ڈاکٹر ابی احمد کی قیادت میں ایتھوپیا میں ہونے والی ترقی اور تبدیلی کو بھی سراہا۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر جمال بیکر پاکستان کے ایک سچے دوست ہیں جنہوں نے دونوں ملکوں کے درمیان قربت اور دوستی کے پل کو تعمیر کیا۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ پاکستان ٹیلی ویژن ایتھوپیا کے سفیر کی سفارتی خدمات پر ایک خصوصی دستاویزی پروگرام تیار کرے گا جو دونوں ممالک کے مابین تعلقات کے فروغ کے لیے انجام دی گئی شاندار خدمات کے اعتراف میں نشر کیا جائے گا۔ اس موقع پر ایتھوپیا کے سفیر کا کہنا تھا کہ ایتھوپیا پاکستان کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے جو بین الاقوامی سطح پر ایک مؤثر کردار ادا کر رہا ہے۔ ڈاکٹر جمال نے اپنے دور سفارتکاری کے دوران دو طرفہ اور کثیر جہتی تعاون کو فروغ دینے میں حکومت پاکستان اور عوام کی بھرپور حمایت پر اظہار تشکر کیا اور کہا کہ دونوں ممالک نے امن و سلامتی، ماحولیاتی استحکام، ہوا بازی، تجارت، سرمایہ کاری اور سیاحت اور ثقافت سمیت مختلف شعبوں میں قریبی تعاون کو فروغ دیا۔ انہوں نے کہا کہ روابط، معاشی سفارتکاری اور ماحولیاتی استحکام کے شعبوں میں دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید گہرا کرنے پر ہمیں فخر ہے۔ ایتھوپیا کی ایئر لائنز پاکستان کی لک افریقہ اور انگیج افریقہ پالیسیوں کے فروغ میں کلیدی کردار ادا کر رہی ہیں، جس کے تحت آئندہ ہفتے ایتھوپیا کے دارالحکومت ادیس ابابا میں 5ویں پاکستان افریقہ ٹریڈ ڈیولپمنٹ کانفرنس اور سنگل کنٹری ایگزیبیشن منعقد ہو رہی ہے۔ اور قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر سردار ایاز صادق کی زیر صدارت ہوا۔ وقفہ سوالات میں وفاقی وزیر مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی سردار محمد یوسف نے بتایا کہ 2005 کے زلزلے کے 20 سال بعد بھی مانسہرہ میں 216 سکولز اور ہسپتال کی عمارتیں تعمیر نہیں ہو سکیں۔ انہوں نے بتایا کہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی تیسری حکومت ہے مگر ابھی تک 216 سکولز اور ہسپتالوں کے منصوبے مکمل نہیں ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ بالا کوٹ کے کئی گھرانے اب بھی پناہ گاہوں میں مقیم ہیں۔ اگر صوبائی حکومت نے ان منصوبوں کو مکمل کرنے کی ذمہ داری لی تھی تو اسے یہ ذمہ داری نبھانی بھی چاہیے۔ وقفہ سوالات کے بعد مختلف سیاسی جماعتوں کے اراکین نے نقطہ اعتراض پر مختلف امور اجاگر کیے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو گئی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے کہا ہے کہ پاکستان غزہ میں سیز فائر کا خیر مقدم کرتا ہے۔ ہفتہ وار بریفنگ میں ترجمان نے کہا کہ سیز فائر معاہدے کے لیے کاوشوں میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے کردار کو سراہتے ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان مسجد اقصی کی بے حرمتی کی شدید مذمت کرتا ہے۔ عالمی برادری کا اسرائیلی فورسز کو انصاف کے کٹہرے میں لائے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اسرائیل کے اس طرح کے اقدام غزہ میں صدر ٹرمپ کی سیز فائر کی کاوشوں کو خراب کریں گے۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان مسئلہ فلسطین کے 1967 سے پہلے کی سرحدوں پر مبنی 2 ریاستی حل جس کا دارالحکومت القدس شریف ہو کا حامی ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے جمعیت علماء اسلام فی کے سربراہ
اور سینئر سیاستدان مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ ملاقات میں صوبے کی موجودہ سیاسی اور امن و امان کی صورتحال سمیت متعدد اہم امور پر تفصیلی مشاورت اور تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں جاری آپریشن، صوبے میں امن و امان کی چیلنجز اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے استعفے کے بعد پیدا ہونے والی سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے سینٹ، چترال اور ہری پور میں صوبائی اسمبلی کے ضمنی الیکشن، سیاسی جماعتوں کے اتحاد اور اس کے ممکنہ سیاسی اثرات پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں جے یو آئی کے پارلیمانی لیڈر مولانا لطف الرحمان اور مولانا اسجد محمود بھی اس موقع پر موجود تھے۔ بزنس کمیونٹی نے سعودی عرب کے اعلیٰ تجارتی وفد کے 2 روزہ کراچی کے دورے کو معاشی ترقی کے لیے کلیدی اہمیت کا حامل قرار دیا ہے۔ رپورٹ کریں گے محمد زبیر الدین۔ بزنس کمیونٹی کا کہنا ہے کہ کراچی میں سمندر کا ہونا پورٹ سٹی کی اہمیت علیحدہ سے اجاگر کرتا ہے، جبکہ سعودی عرب یہاں اکنامک زون، فیکٹریوں کے قیام، زراعت سمیت توانائی کے شعبے میں وسیع سرمایہ کاری کا خواہاں ہے اور بزنس مین سے براہ راست ملاقاتیں براہ راست سرمایہ کاری کے فروغ کا باعث بنیں گی۔ یہاں پہ آپ کو تمام ٹاپ بزنس مین ملے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے انٹریکشن کیا ہے، خاص طور پہ سعودیز نے، اور آج بڑی اچھی گڈ نیوز سنائی ہے کہ وہ پاکستان کے اندر ریئلی وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ان کے کوئی اچھے بزنس پارٹنرز ملیں جن کے ساتھ وہ یہاں پہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کر سکیں۔ امید کی جاتی ہے کہ انشاءاللہ اس کا جو ہے وہ مثبت نتائج حاصل ہوں گے اور ان کی انویسٹمنٹ جو ہے پہلے ہی سعودی عرب سے 3-4 کمپنیز نے ابھی حال ہی میں انویسٹمنٹس کی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اور بھی کمپنیز جو ہے وہ پاکستان آئیں گی اور یہاں سرمایہ کاری کریں گی تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ روزگار جو ہے پاکستان میں مل سکے۔ سعودی عرب کے ڈیلیگیشنز کا یہاں آنا اور پاکستان کی اسٹریٹجک جو انڈسٹریز ہیں اس میں اپنا انٹرسٹ لینا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا اقدام ہے۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ سعودی پاک جوائنٹ بزنس کونسل کے چیئرمین سعودی شہزادہ منصور بن محمد آل سعود کراچی کی اہمیت پورٹ کے حوالے سے ادراک رکھتے ہیں، جبکہ انہوں نے بھی کراچی کے دورے کو خوش آئند قرار دیا ہے۔ اس ڈیلیگیشن میں چیدہ لوگ ہیں اور تقریباً ہری فیلڈ کے آدمی کو یہ ساتھ لائے اور یہاں بھی پاکستان میں بھی ان کو بڑا اچھا ویلکم دیا گیا ہے۔ حکومت کی بہت بڑی کامیابی ہے، جو حکومت نے اپنے دعوے کیے تھے کہ ہم انشاءاللہ تعالی انویسٹمنٹ لے کر آئیں گے، تو اب وہ دعوے جو ہے تو کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ 2 روزہ دورے میں وفد نے گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سمیت اعلیٰ شخصیات سے ملاقات کے ساتھ ساتھ مختلف چیمبرز کا بھی دورہ کیا جو آئندہ دنوں میں معیشت کے لیے سود مند ثابت ہوگا۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فورسز نے سری نگر اور دیگر اضلاع میں بڑے پیمانے پر چھاپوں کے دوران کشمیریوں کو خوف اور دہشت کا نشانہ بنایا اور اہم دستاویزات، موبائل فون اور لیپ ٹاپ سمیت ڈیجیٹل ڈیوائسز قبضے میں لے لیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی پیرا ملٹری فورسز اور پولیس اہلکاروں نے سری نگر میں کالے قانون کے تحت درج جھوٹے اور بے بنیاد مقدمات کی تحقیقات کی آڑ میں حریت رہنماؤں اور کارکنوں کے گھروں سمیت تقریباً 2 درجن سے زائد مقامات پر چھاپے مارے۔ اس کے علاوہ ریاستی تحقیقاتی ادارے SIA نے بھارتی پیراملٹری فوجیوں کے ہمراہ سوپور اور بارہمولہ اضلاع کے متعدد مقامات پر چھاپے مارے ہیں۔ چھاپوں کے دوران بھارتی فورسز نے خواتین اور بزرگوں سمیت مکینوں کو ہراساں کیا۔ قابض فورسز نے مقبوضہ علاقے میں خوف و ہراس کا ماحول قائم کرنے کے لیے پلوامہ، بڈگام اور سری نگر کے اضلاع میں سم کارڈز فروخت کرنے والی دکانوں پر بھی چھاپے مارے۔ بھارتی قابض حکام نے کالے قانون UAPA کے تحت ضلع رام بن میں ایک کشمیری کارکن فاروق احمد کی زرعی اراضی ضبط کر لی ہے۔ BJP حکومت اختلافات رائے پر سزا دینے کے لیے کشمیریوں کو بھارت مخالف یا آزادی پسند قرار دے کر جائیدادوں کی ضبطی کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہی ہے تاکہ کشمیریوں کو معاشی طور پر مفلوج اور مقبوضہ علاقے میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کیا جا سکے۔ KMS کی طرف سے دماغی صحت کے عالمی دن کے موقع پر جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی تسلط اور ریاستی دہشت گردی کی وجہ سے مقبوضہ جموں کشمیر میں ذہنی امراض میں مبتلا افراد کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ رپورٹ کے مطابق مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں، ظلم و تشدد، جبری گرفتاریاں، ماورائے عدالت قتل اور دوران حراست گمشدگیوں کو بھی بڑے پیمانے پر نفسیاتی مسائل کی ایک بڑی وجہ قرار دیا گیا ہے۔ آپ سے ملاقات ایک بریک کے بعد۔
वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के ख्वाब को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत अल्हम्दुलिल्लाह रवा माह तक 1 लाख खानदानों को आसान और बिला सूद कर्जों की फराहमी का वादा पूरा कर दिया जाएगा। आए आप भी खुशियों भरे घर की तामीर के लिए अभी ऑनलाइन पोर्टल पर अप्लाई करें। 5 सालों में 5 लाख खानदानों को घर की तामीर के लिए बिला सूद कर्जे फराहम किए जाएंगे। पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी, हुकूमत पंजाब। चीफ मिनिस्टर हाई टेक फार्म मैकेनाइजेशन प्रोग्राम के तहत 30 अरब रुपए की इंटरेस्ट फ्री फाइनेंसिंग स्कीम शुरू कर रहे हैं। वजीर आला पंजाब हाईटेक फार्म मैकेनाइजेशन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज मरियम नवाज शरीफ ने ऑनलाइन सिस्टम के इफ्तिताह से कर दिया है। प्रोग्राम के तहत 12 किस्म की जदीद दरामदशुदा ज़राई मशीनरी 3 करोड़ रुपए तक बिला सूद कर्ज पर फराहम की जा रही है। पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर दरख्वास्तें मतलूब हैं। शराइत और ज़वाबित महकमा ज़राअत पंजाब की वेबसाइट पर मौजूद हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए पोर्टल विजिट करें। महकमा ज़राअत, हुकूमत पंजाब। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ की वालिदा और मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा साजिदा फारूक तारड़ ने लाहौर में अवामी खुली कचहरी का इनेकाद किया। तफसील बता रही हैं वर्दा सलीम। लाहौर में कौमी असम्बली का हल्का NA 127 के मरकजी दफ्तर पब्लिक सेक्रेटरीट टाउनशिप में हफ्तावार अवामी खुली कचहरी का मकसद अवाम के मसाइल के बारे में बराह रास्त जानना और उनके हल के लिए कोशिशें करना है। खुली कचहरी में हल्के भर से मर्द और खवातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की और अपने मसाइल बराह रास्त क़यादत के सामने पेश किए, जिन्हें न सिर्फ तवज्जो से सुना गया बल्कि मुतअद्दिद अमूर पर फौरी नोयत के अहकामात भी जारी किए गए। अवाम ने साइजा फारूक तारड़ और उनकी टीम के खुलूस, खिदमत खल्क के जज्बे और दोस्ताना रवैये को सराहते हुए कहा कि उनके लिए ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां उनकी आवाज सुनी जाती है और उनके मसाइल का हकीकी मायनों में अजाला होता है। इस मौके पर नून लीग की सीनियर रहनुमा साजिदा फारूक तारड़ ने कहा कि खुली कचहरी का मकसद आवाम की बिला इम्तियाज खिदमत और उनके मसाइल का फौरी और मौसर हल है। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत अवामी राब्ते और खिदमत के जज्बे पर यकीन रखती है। खुली कचहरी में यूसी 239 ग्रीन टाउन के रहायशी जफीरुद्दीन को 50,000 रुपए का इमदादी चेक भी दिया गया। साथ ही एक मजदूर शख्स को व्हील चेयर का तोहफा भी दिया गया। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ की वालिदा साजिदा फारूक तारड़ ने हफ्तावार खुली कचहरी के इख्तिताम पर हल्का NA 127 के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। दौरे के दौरान साजिदा फारूक तारड़ ने पार्टी कारकुनान और वफात पाने वाले अफराद के अहले खाना से मुलाकातें की, दिली ताज़ियत का इजहार किया और फातह खानी की। उन्होंने यूनियन कौंसिल 240 में कमर अब्बास के घर जाकर उनकी वालिद के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया और मरहूम के लिए दुआए मगफरत की। उन्होंने यूसी 240 में असलम वाबडा के घर पहुँच कर उनके अहले खाना से भी ताज़ियत की। बाद अज़ा उन्होंने 240 यूनियन कौंसिल के पुराने लीगी कारकुन अमाम बख्श मरहूम के घर जाकर उनकी मगफरत के लिए खुसूसी दुआ की और कहा कि पार्टी अपने वफादार साथियों की खिदमत को कभी फरामोश नहीं करेगी। इस मौके पर PSO राना वकास, PSO शहबाज तालिब, मलिक AD, हमजा मलिक, राबिया अफजल, महविश अरशद, सादिया मलिक और किश्वर बाजवा भी मौजूद थे। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। और जामिया गुजरात का एजाज दुनिया की टॉप 1000 जामियात में जगह बना ली। टाइम्स हायर एजुकेशन की जारी करदा वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग के मुताबिक यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात दुनिया की टॉप 801 से 1000 यूनिवर्सिटियों की कैटेगरी में शामिल हो गई है। रिसर्च क्वालिटी के हवाले से यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात का दर्जा दुनिया भर की यूनिवर्सिटियों में 363 हो गया। इस दर्जाबंदी के मुताबिक यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात का शुमार पाकिस्तान भर की पहली 10 यूनिवर्सिटियों में किया गया है। टाइम्स हायर एजुकेशन के फहरिस्त में 115 ममालिक की 2191 यूनिवर्सिटियाँ शामिल हैं। टाइम्स हायर एजुकेशन की जानिब से यूनिवर्सिटियों की यह दर्जाबंदी दुनिया भर में तलबा, असातिज़ा, पॉलिसी साजों और माहिरीन सनत के लिए सबसे मोतबर यूनिवर्सिटी रैंकिंग सिस्टम के तौर पर जानी जाती है। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर ज़हूर अल हक ने जामिया गुजरात के इस एजाज़ को असातिज़ा, तलबा और इंतज़ामिया की मुश्तरका काविश करार दिया। उन्होंने कहा कि जामिया गुजरात की फैकल्टी आइंदा भी भरपूर एहसास ज़िम्मेदारी और दिलचस्पी का मुजाहरा करते हुए तालीम व तहकीक के मैदान में जामिया के नाम को दरख्शां बनाने की अलमबरदार होगी। वेदर अपडेट में खुशामदीद।
महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द रहेगा। ताहम गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के अलावा चंद मकामात पर गरज चमक के साथ हल्की बारिश हो सकती है। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान टेस्ट सीरीज का आगाज 12 अक्टूबर से होगा। दोनों टीमों ने क़ज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में प्रैक्टिस सेशंस किए। सेशन दोपहर 1 बजे से 4 बजे तक जारी रहा। खिलाड़ियों ने बैटिंग और बॉलिंग में अपनी सलाहियतें निखारने के साथ फील्डिंग ड्रिल्स भी की। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 2 टेस्ट मैचेस खेले जाएंगे। पहला टेस्ट 12 अक्टूबर से क़ज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में शुरू होगा। दूसरा टेस्ट 20 अक्टूबर से रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। और एक ब्रेक जिसके बाद हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।